बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के सियासतनामे में खुश आमदेद। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैर ऑफिस होंगे। आज के सियासतनामे में 3 इंपॉर्टेंट खबरें शामिल करेंगे। सबसे पहले 4 सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिखा है, उस पर बात करेंगे। दूसरी खबर, आज पीटीआई का एक एहतजाज था, अली मीन गंडापुर ने रियासत को थूका है, इस पर बात करेंगे। और आखिर में योम सियाह या योम तरक्की के तौर पे क्या मेरा एनालिसिस है, उस पर बात करेंगे। पीटीआई ने इसको योम सियाह के तौर पे मनाया, पीएमएलएन और प्रो पाकिस्तानियों ने योम तरक्की के तौर पे मनाया। इस पर आखिर में थोड़ी सी रोशनी डालेंगे। तो सबसे पहले 4 जजेस का खत। 4 जजेस वही इमरानदार जज मंसूर अली शाह, मुनीब, अतर मिनल्ला और उसके बाद आयशा। इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को खत लिखा है चीफ जस्टिस को कि आप एक फुल कोर्ट बनाए। 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो अपॉइंटमेंट हुई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, उसमें सीनियोरिटी लिस्ट का कोई फर्क पड़ा हुआ है। सीनियोरिटी लिस्ट में अगर मैं थोड़ा सा आपको बैकग्राउंड बता दूं तो डोगर साहब जो लाहौर हाई कोर्ट से आए हैं, इनकी ट्रांसफ़र हुई है, कोई अपॉइंटमेंट नहीं हुई। हाई कोर्ट टू हाई कोर्ट ट्रांसफ़र होती है, इनकी ट्रांसफ़र हुई है। अब जो अफसर जिस दिन से अपॉइंट हुआ होता है उसकी सीनियरिटी लिस्ट वहीं से ही मानी जाती है। अगर आप सुप्रीम कोर्ट में आते हैं तो वो एक नई अपॉइंटमेंट होती है, फिर उसकी सीनियरिटी लिस्ट चेंज होती है सुप्रीम कोर्ट के लॉ के हिसाब से। अब डोगर साहब जून, मेरा ख्याल है जून 2015 में इनकी अपॉइंटमेंट है। और जो मोहसिन कियानी साहब जिन्होंने रफड़ डाला हुआ सारा, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में है, मोस्ट सीनियर जज हैं, लेकिन उनके आने के बाद उनकी सीनियरिटी लिस्ट डाउन होगी, वो नंबर 3 पे चलेंगी। मेरी इतलात के मुताबिक ये डोगर साहब ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जज बनना है। और 26वीं आईनी तरमीम के बाद वैसे भी मेरा ख्याल है कि अब सीनियरिटी लिस्ट की तो बात होती नहीं है। अब आप जूनियर को भी लगा सकते हैं, जूनियर को भी आप लेके जा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में, किसी और कोर्ट्स में, तो इतनी कोई बड़ी बात नहीं है। असल में 26वीं आईनी तरमीम की तकलीफ है ये 4 जजेस को, इस पे ये फुल कोर्ट बनाना चाहते हैं। उसका भी जवाब आ चुका है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की तरफ से कि जो आईनी जो बेंच है वो इस चीज़ का फैसला कर चुका है, वो 26वीं आईनी तरमीम को मान चुका है। अब ये 26वीं आईनी तरमीम का फैसला आईनी बेंच की तरफ जाएगा, फुल कोर्ट नहीं बन सकता 26वीं आईनी तरमीम के बाद। और ये बात इनको समझ नहीं आ रही। ये अदलिया के अंदर एक अलहदा ग्रुप बना के अदलिया को डीफेम कर रहे हैं, अदलिया के अंदर मुदाखलत करके पाकिस्तान के इंसाफ अदलिया को कमज़ोर करने की कोशिश है। मेरे ख्याल से चीफ जस्टिस ने कल एक तकरीब में खिताब करते हुए इसका जवाब दे दिया। वकीलों की कोई तकरीब थी, उसमें उन्होंने बड़ा अच्छा जवाब दिया। अब ये फैसले आईनी बेंचों में जाएंगे, फुल कोर्ट अब बन ही नहीं सकता। अब 26वीं आईनी तरमीम के बाद बहुत सी चीज़ें वाज़े हो चुकी हैं। अब ये 4 जजेस को अगर इतना एतराज़ है 26वीं आईनी तरमीम में, तो फिर वो चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट को भी ना माने, उनको ना खत लिखें, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के इजलासों में ना शिरकत करें, वहाँ पे शामिल भी होते हैं, वोट भी डालते हैं। मंसूर अली शाह साहब की बात कर रहा हूँ, लेकिन ये मानते भी नहीं हैं इनको। तो इस तरह नहीं हो सकता, पाकिस्तान का आइन है, उसकी रिस्पेक्ट करनी पड़ेगी। आप री राइट नहीं कर सकते कॉन्स्टिट्यूशन को। आप अपनी बात करें, आपको जो तकलीफ़ है वो बयान करें। अब 10 तारीख को जो इजलास होने जा रहा है उसमें 10 जजेस की अपॉइंटमेंट होनी है, उसको रोकने की भी ये कोशिश हो सकती है। आमिर फ़ारूक साहब ने आना ही आना है सुप्रीम कोर्ट में, और उसके बाद डोगर साहब ने बनना ही बनना है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो एक मेजॉरिटी बनी हुई थी ईमानदार जजों की, उनमें कमी आ रही है। ये 7-8 से अब 4 जज रह गए हैं, ये मज़ीद कम हो जाएंगे 10 तारीख के बाद, जब मज़ीद नए जज आ जाएंगे। तो इनका ग्रुप टूट रहा है। अब ये फुल कोर्ट वैसे भी नहीं बन सकता, चाहे नए जजेस आएँ ना आएँ। अब फुल कोर्ट में 26वीं आईनी तरमीम के बाद तमाम दरख्वास्तें आईनी बेंच को जाएंगी, वो फैसला करेंगी, अमीनुद्दीन साहब फैसला करेंगे। ईमानदार जजों के हाथ में अब कुछ नहीं रहा, इनके हाथ में रसवाई है। मंसूर अली शाह साहब, अतर मिनल्ला, आयशा मलिक, ये सब आपको रोते हुए नज़र आएंगे। पाकिस्तान का अदालती निज़ाम इसी तरह चलता रहेगा।
جس طرح 26ویں آئینی ترمیم میں پاکستان کی عوام نے پاس کی ہے۔ تو آج کی دوسری خبر پہ آتے ہیں۔ 8 فروری کو پی ٹی آئی نے ایک احتجاجی مہم کا آغاز کیا، سوابی میں جلسے کا اعلان کیا۔ ٹھیک ہے، کے پی میں جلسہ کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے میرے نزدیک، وہاں پہ ان کی گورنمنٹ ہے، وہاں پہ ان کے وسائل یوز ہو رہے ہیں۔ علی مین گنڈا پور صاحب نے، جو مجھے اعتراض ہے وہ علی مین گنڈا پور صاحب کی تقریر پر ہے کہ وہ ریاست کو تھو کر رہے ہیں، تھو کے نعرے لگا رہے ہیں۔ اب یہ انہوں نے ریاست کو نہیں کی، یہ ان لوگوں پہ کی ہے جو ان کو سپورٹ کرتے ہیں، جو ان کو لے کے آئے ہیں، جو ان کے سہولت کار ہیں۔ یہ اسٹیبلشمنٹ کے وہ پینترے جو اس کو آج بھی اس کرسی پہ انہوں نے بٹھا کے رکھا ہوا ہے، یہ ان کے اوپر ہے، یہ پوری پی ٹی آئی کے اوپر ہے، یہ پاکستان کے اس نظام کے اوپر ہے جو پاکستان کو ترقی نہیں کرنا دیکھنا چاہتا، اور وہ اس طرح کے ناصر شر پسند لوگ ان کو سپورٹ کرتے ہیں اور پاکستان کی بدنامی کا باعث بنتے ہیں۔ یہ کے پی کا سی ایم ہے، یہ پاکستانی عوام کی بےعزتی ہے۔ اس صوبے میں، کے پی کے صوبے میں، وہاں پہ جتنے انفراسٹرکچر ہے وہ تباہ ہے، دہشت گردی ہے، وہاں پہ لوگوں کو حقوق نہیں مل رہے، وہاں پہ لوگوں پہ وسائل خرچ نہیں ہو رہے، یہ تمام وسائل جلسوں پہ لگ رہے ہیں۔ آپ کے جو اساتذہ ہیں وہ سراپا احتجاج ہیں، پولیس کا کوئی نظام نہیں وہاں پہ۔ ابھی یہ پچھلے دنوں آئی جی صاحب نے ہدایات بھی دی تھی کہ پولیس اور گورنمنٹ کے جتنے بھی ملازم ہیں وہ شامل نہیں ہوں گے، لیکن آج انہوں نے بھرپور جلسہ کیا۔ تو یہ چیزیں پاکستان کی بدنامی کا باعث بنتی ہیں۔ یہ پاکستان کی ریاست کو، صاحب بہادر کو، چودھری صاحب جو بڑے چودھری صاحب ہیں، ان کو سوچنا چاہیے۔ میری مراد اسٹیبلشمنٹ سے ہے کہ اس طرح کے کریکٹر سے پاکستان کا مذاق اڑا ہے، ان کو اتاریں، کوئی اس طرح کی قیادت لے کے آئیں جو آپ کے ساتھ بھی چلے اور پاکستان کے ساتھ بھی چلے، پاکستان کی ریاست کو منہ نہ چڑھائے، پاکستان کے وسائل یوز کرتے ہیں، پاکستان پہ تھو کرتے ہیں۔ اس سے زیادہ بےعزتی نہیں ہو سکتی پاکستان کی۔ یہ پاکستان کا پروٹوکول یوز کر رہے ہیں، پاکستان کے پاسپورٹ یوز کر رہے ہیں، پاکستان کے پروونس کے سی ایم بنے ہوئے ہیں اور ریاست پہ تھو کر رہے ہیں۔ آپ یہاں استعفیٰ دے دیں، استعفیٰ دے کے آپ جتنی مرضی تھو کریں، مجھے اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے۔ آج کی جو آخری خبر ہے، یوم سیاہ یا یوم ترقی۔ کل ایک لاہور میں ایک بہت اچھی تقریب ہوئی، اس میں قذافی اسٹیڈیم کا افتتاح کیا گیا۔ لاہور روشنیوں کا شہر بن گیا، لاہور جگمگا اٹھا، لاہوری نکلے، اس تقریب کو انہوں نے دیکھا۔ یہ اصل میں پاکستان کی ترقی ہے جو ایک سال میں ہوئی ہے۔ ایک سال میں کیا کھویا کیا پایا ایز کمپیئر ٹو 2023، جب پاکستان 2024 جب پاکستان ملا اس گورنمنٹ کو، اگر ہم آج سے کمپیئر کریں، آپ سٹاک مارکیٹ میں دیکھیں، سٹاک مارکیٹ کی 1 لاکھ سے اوپر کراس کر گئی ہے۔ آپ ڈالر کو دیکھیں، ڈالر ڈیلی 10-15 روپے فلکچویٹ ہوتا تھا، ڈالر ڈرین ہو رہا تھا آپ کا افغانستان کے تھرو، وہ بند ہوا ہے۔ آپ کی لیگل ٹریڈ ختم ہوئی ہے، انفلیشن 38% سے 11% پہ آ گئی ہے، جو آپ کا انٹرسٹ ریٹ ہے وہ 22% سے لیس دین 10% پہ چلا گیا۔ روزگار کے مواقع آپ کو مل رہے ہیں، انویسٹمنٹ آ رہی ہے، پاکستان کی اوور آل جتنے بھی انڈیکیٹرز ہیں وہ پازیٹیو ہیں، اکنامک انڈیکیٹرز جو فنچ جیسے ادارے ہیں وہ پازیٹیو انڈیکیشن دے رہے ہیں پاکستان کی اکانومی کے حوالے سے، کسی قسم کی پاکستان کو پرابلم نہیں ہے۔ تو یہ یوم سیاہ کیسا، پنجاب میں کہیں پہ احتجاج نہیں ہوا، عالیہ حمزہ نے کوشش کی، وہ 10 وکیلوں کے ساتھ پھرتی رہیں، لیکن پورے پنجاب میں کہیں احتجاج نہیں ہوا۔ لاہور میں کرکٹ میچ چل رہا ہے، وہ میچ کی وجہ سے انہوں نے این او سی نہیں دیا، لیکن وہ این او سی دے بھی دیتے، ویسے بھی احتجاج، یہ میں پچھلے ولاگ میں بھی کہہ چکا ہوں، احتجاج کبھی بھی این او سیز پہ نہیں ہوتے۔ آپ لوگوں کو نکالیں، لوگ نکلتے ہیں، پروٹیسٹ شروع ہو جاتے ہیں، عوام نکلتی ہے۔ پنجاب میں کہیں پہ بھی احتجاج نہیں ہے، نارمل ہے زندگی۔ یہ پی ٹی آئی کے جتنے مرضی یہ بغل بجاتے رہیں،
کے پی میں بجے گی بغل، لیکن یہاں پہ پنجاب میں ان کو بالکل کوئی سپیس نہیں دی جا رہی اور کہیں پہ احتجاج نہیں ہو رہا۔ کرکٹ میچ ہو رہا ہے، پاکستان ترقی کری، انٹرنیشنل کرکٹ آ رہی ہے، چیمپئنز ٹرافی ہے اس کے بعد، یہی وہ انڈیکیٹرز ہیں جس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ نواز شریف کا دور ہے، یہ پاکستان ترقی کر رہا ہے، پاکستان اب موونگ فارورڈ کی طرف جا رہا ہے، پاکستان گریٹ نیشنز میں کی جانب بڑھ رہا ہے۔ اور یہ انشاءاللہ اگر یہ تسلسل باقی رہا تو پاکستان واقعی G20 کی کنٹریز میں جائے گا۔ پاکستان کو اس قسم کا تسلسل چاہیے، تو پی ٹی آئی والوں کے لیے آج یوم سوگ ہے، کیونکہ پاکستان ترقی کر رہا ہے، موو فارورڈ کر رہا ہے، اور پی ٹی آئی کو یہ چیز ہضم نہیں ہو رہی، اور اس دکھ میں پی ٹی آئی کے ساتھ